पैसा खाना पैसा पैसा अरे तू सारी समझ का دیر بے پختو اور دیر نمک مردار ہو خطے مادر بان احسان ہو کو بے احسان کو بدل کے تا زمائی ذات دخار ہوتا رکھا رکھو دخار ہوتا تا سکر ہو کہ تبا زمائی ذات پوری خندہ ہو کی اور تبا مانے تو اندے باندے سے خان نا نو خود نہ مقبول دائم اور نہ بے پختو داما جسم کڑی سارا خون پر ہے نام کڑی Goodbye.